السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أجمير هو يا ولي الله مشهور رام تاجا يا أجمير هاجا يا ولي الله مر من مجمير رضي الله أجمير هاجا يا ولي الله أحد جلي رضي الله دين سلام نت سراجا ريان جلي رضي الله دين سلام
ربانی بھی ہو تم صاحب ایتا پیر بھی جس سے اسلام کو تصویر بھی جس کے پیری سیتے مانے بھی میں حیران کمبے اس کی پیر بھی پیروں کا پیر ہے ملی اس کو دولت ملی در طرف ایک بغداد میں ہر طرف ایک زندہ کرامت ملی پیروں کا پیر ہے پیروں کا پیر ہے پیرانے پیر ہے پیرانے پیر ہے روشن ضمیر ہے روشن ضمیر ہے بغداد والے اسرت سب سے والے ہندل والے رب نے قسم اپنے سوال پہ وہ کرتے ہیں کرا حج والے ہندل والے رب نے قسم اپنے سوال پہ وہ کرتے ہیں کرا حج والے ہندل والے رب نے قسم اپنے سوال پہ وہ کرتے ہیں کرا حج والے ہندل والے رب نے قسم اپنے سوال پہ تمہارا یا ہو جا یا ہو جا